شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اکانوے اور بانوے نمبر آیت اللہ سبحانہ و تعالی نے ادھر بھی یہودیوں کا ہی تذکرہ کیا ہے اللہ پاک فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ تم اس پر جو اللہ نے اتارا ہے یہ دعوت دینے والے اللہ کے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے ہمارے معاشرے میں کسی کا دعوت قبول نہ کرنا دعوت دینے والے کا جرم سمجھا جاتا ہے کہ اس نے دعوت صحیح نہیں دی یا جس طرح پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ یہ اندر سے بیان نہیں کہ اوپر اوپر سے بیان کرتے اندر سے نکلی بات اثر کرتی لیکن دائی کے ذمہ تو دعوت دینا ہے ہدایت تو اللہ کے اختیار میں اور ہدایت اللہ اس کو دیتا ہے جو ہدایت کی کوشش کرتا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا اللہ کہتا ہے جو
ہماری طرف آنے کی کوشش کرتا ہے ہم اس کو کئی راستے دکھا دیتے، اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ بھی قرآن پاک اللہ نے اتارا اس پہ کیوں نہیں ایمان لاتے، ایمان لاؤ اس پہ، قالو کہتے ہیں نؤمن بما انزل علینا، ہم تو ایمان اس پہ رکھتے ہیں جو ہم پر اتارا گیا تھا، یہود پر، یعنی جو ہمارے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام پہ اتارا گیا تھا ہم تو اس پہ ایمان رکھتے ہیں. وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، تورات کی دعوت دینے کے علاوہ جتنے پیغمبر بعد میں آئے، جن کی دعوت تورات سے ہٹ کر ہے، ہم اس کا انکار کرتے، ہم نہیں اس کو مانتے. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، حالانکہ یہ قرآن پاک حق ہے، سچ ہے، اور جو ان کے پاس تورات ہے یہ قرآن اس کی بھی تصدیق کرتا ہے کہ وہ بھی اللہ کی سچی کتاب ہے. اس کے باوجود وہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل، ان کو کہو کہ جو پیغمبر تمہیں تورات کی دعوت دینے کے لیے آئے تھے پھر تم نے ان کو قتل کیوں کیا، پھر تم پیغمبروں کو قتل کیوں کرتے تھے؟ اصل میں تمہاری نسل ہی ایسی ہے کہ تم نے حق کو ہر دور میں ٹھکرایا ہے، کسی پیغمبر نے بھی آ کے تمہیں سچی بات کہی ہے، حق کی بات کہی ہے، تم نے الٹا اس پیغمبر کے قتل کی پلاننگیں کی، یہ تمہاری پرانی عادت. تم کہتے ہو ہم تورات کو مانتے ہیں، کیوں تم قتل کرتے رہے ہو اللہ کے انبیاء کو اس سے پہلے؟ ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو. تم میں سے سب سے افضل وہ تھے نا جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لائے، جن کو اللہ نے آنکھوں سے کئی نشانیاں دکھائی، فرعون کو ڈوبتا ہوا دکھا، روسی دریا سے تمہیں پار کیا، اللہ نے پھر آگے ان کا تذکرہ کیا کہ جو تمہارے چوٹی کے سب سے افضل تھے. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، اور بے شک تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام واضح دلائل لے کر آئے تھے. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ، پھر تم نے بچھڑے کی عبادت کیوں شروع کر دی تھی؟ یہ تمہارے جو سب سے افضل اعلی لوگ تھے ان کی یہ حالت ہے، تم تو گئے گزرے. ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون، پھر تم نے بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا موسیٰ علیہ السلام کے بعد، وانتم ظالمون، اور تم بہت بڑے ظالم تھے. یہ بہت بڑا تم نے ظلم کیا تھا کہ جس اللہ سبحانہ و تعالی نے تم پہ اتنے انعام کیے کہ پہلے تمہاری باتیں نہیں ختم ہوتی تھی کہ اللہ ہم فرعون کی غلامی میں کیا کر سکتے، تو ہمیں آزادی دے پھر دیکھ ہم تیری عبادت کیسے کرتے. پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے تمہیں نجات دی، لننظر کیف تعملون، اللہ نے کہا اب دیکھتے ہیں تم کیا کرتے ہو، تو پھر تم نے بچھڑے کی پوجا شروع کر دی. پاکستانی لوگ بھی بالکل ہو بہو اسی نقشے قدم پہ چلے. انہوں نے بھی اللہ سے کہا کہ اللہ آزادی دے، ایک ملک ایسا ہو جس میں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ ہو. اللہ کے نام پہ ملک لے لیا، اللہ نے دے دیا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ تم کیا کرتے ہو. دنیا کی منافق ترین قوم بنی پاکستانی قوم. یہودیوں نے صرف
ایک بت بنایا تھا، ایک بچھڑے کی پوجا شروع کر دی تھی. انہوں نے ہر شہر میں رکھے ہوئے، ہر قبرستان میں رکھے ہوئے ہیں جن کی اللہ کے مقابلے میں عبادت ہوتی. پاک پتن والے بابا فرید کی درگاہ کی عبادت کر رہے ہیں، ملتان والے کسی اور کی کر رہے ہیں، لاہور والے کسی اور کی کر رہے ہیں، سیالکوٹ والے کسی اور کی کر رہے ہیں، اجمیر والے کسی اور. کوئی قبرستان خالی انہوں نے رہنے ہی نہیں دیا. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ان کو سزا دی وہی ان کو سزا دی. ان کو اللہ نے یہ کہا تھا فقتلوا انفسکم، آزادی کے بعد بت کی عبادت کرنے والوں اس کی سزا یہ ہے، اب تم ایک دوسرے کو خود قتل کرو، خون کے پیاسے بن جاؤ ایک دوسرے کے قتل کرنے کے لیے. تمہیں اب فرعونی نہیں آئیں گے، مجوسی آگ کے پجاری نہیں آئیں گے، تم ہی قتل کرو گے ایک دوسرے کو. آج دیکھ لیں اخبارات، خبریں، فیس بک بھری پڑی ہے. کوئی دن خالی نہیں جانے دیا جس دن کسی نہ کسی ضلع میں کوئی قتل نہ ہوتا. فقتلوا انفسکم، یہ سزا ہے. ولقد جاءکم موسیٰ بالبینات، موسیٰ علیہ السلام تمہارے پاس واضح دلائل لے کر آئے. اس بات سے وہ بھاگے نہیں تھے کہ ہمارے افضل ترین لوگ وہی تھے جو موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لائے. موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ، اس امت نے تو شاید ان کو بھی پیچھے چھوڑ دی. جس مرضی پیغمبر کی امت سے پوچھ لو، ہر امت یہی کہے گی کہ ہمارے افضل ترین لوگ وہ ہیں جنہوں نے ہمارے پیغمبر کا دیدار کیا اور ان پہ ایمان لائے. لیکن کچھ نلائق، کچھ نااہل، کچھ بے دین، بگڑے ہوئے لوگ، ان سے آج پوچھا جائے تمہاری امت میں سے بدترین لوگ کون سے ہیں، تو یہ اتنے گندے لوگ ہیں. یہ کہتے ہیں بدترین لوگ وہ تھے جنہوں نے اللہ کے پیغمبر کا دیدار کیا تھا. جلیل قدر صحابہ کو بکتے ہیں، گالیاں. وہ تو ستارے ہیں، وہ تو چاند ہیں. چاند پہ تھوکنے سے بھلا چاند کو فرق پڑتا ہے؟ ظالمو، تمہارا چہرہ اپنا گندا ہوتا ہے. صحابہ اکرام شان کے لیے، عظمت کے لیے وہ تمہاری تعریفوں کے محتاج نہیں ہے کہ تم مانو تو ان کی شان بلند ہوگی. ان کی شان اللہ نے پہلے ہی بلند کی. رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ کہتا ہے اللہ ان سے راضی ہو گئے، انہوں نے قربانیاں ایسے دی ہیں، انہوں نے میرے محبوب پیغمبر پہ سب کچھ لٹایا، ایسے ایک ایک بات پہ عمل ایسے کی ہے کہ اللہ کو انہوں نے دنیا میں ہی راضی کر دی. برزو عنہ، پھر موت کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کا استقبال ایسے کیا ہے، ان کی روحوں کو اللہ نے جنت کے اعلیٰ مقامات میں ایسے پہنچایا ہے کہ وہ اللہ پہ راضی ہو گئے. ان کی شان میں کسی کے گالیاں بکنے سے، برا بھلا کہنے سے ان کی شان میں فرق نہیں پڑتا، وہ پہلے ہی عظیم لوگ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان سے محبت کرنے والا بنائے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، اور جب ان کو کہا جاتا ہے ایمان لے آؤ، بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اس پہ جو اللہ نے اتارا ہے، قَالُوا، تو کہتے ہیں نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، کہ ہم تو ایمان رکھتے ہیں اسی پہ جو ہم پر اتارا گیا. وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَ، اور انکار کرتے ہیں اس کا جو تورات کے بعد آیا. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، حالانکہ وہ حق ہے، تصدیق کرنے والی ہے اس کی جو ان کے پاس. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل، کہہ دیجئے کیوں تم قتل کرتے رہے ہو اللہ کے انبیاء کو، من قبل، اس سے پہلے. ان کنتم مؤمنین، اگر ہو تم سچے مومن. ولقد جاءکم موسیٰ بالبینات، اور بے شک آئے تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام واضح دلائل لے کر. ثم اتخذتم العجل من بعدہ،
پھر تم نے بچھڑے کو ہی اپنا معبود بنا لیا موسیٰ علیہ السلام کے طور پہاڑ کی طرف جانے کے بعد. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور تم بہت بڑا ظلم کرنے والے تھے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا, اور جب کہا جاتا ہے ان کو ایمان لے آؤ, بما انزل اللہ, اس پہ جو اللہ نے اتارا ہے, قالوا, وہ کہتے ہیں, نؤمن بما انزل علینا, ہم ایمان رکھتے ہیں اس پہ جو ہم پہ اتارا گیا ہے. ویکفرون بما وراء, اور انکار کرتے ہیں, کفر کرتے ہیں اس کا جو اس کے بعد آیا. وہو الحق مصدقا لما معهم, حالانکہ وہ قرآن حق ہے اور تصدیق کرنے والا ہے یہ قرآن اس کی جو ان کے پاس ہے. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین, اگر تم سچے ایمان والے ہی